الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام الاتمان الاكملان على من ارسل رحمه للعالمين وعلى اله وصحبه وسلم اجمعين اما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا ان انت العلیم الحکیم محترم اور معزز طالب علم بھائی اور بہنو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کے درس میں بیہحان و توفیتی ہم نے دعی اللہ کی تین تکمیلی صفات کی طرف اشارہ کرنا ہے نمبر ایک دائ مدعوین کے لیے دعا مانگتا ہے دعا مانگنے والے ہو اپنی مدعوین کے لیے نمبر دو دعیل اللہ نیک سیرت اور نیک صورت ہو نمبر تین دعیل اللہ لوگوں سے قریب اور نزدیک ہو دعیل اللہ اور لوگوں کے درمیان کوئی تکلف نہ ہو یہ عام لوگوں میں سے ایک فرد ہو تو پہلی صفت کی طرف آئیں گے دعا دعا جو ہے میرے بھائیوں اور بہنوں لغت میں کہتے ہیں بلانے کو پکارنے کو مدد مانگنے کو دعا کہتا ہے یا سوال کرنے کو اصطلاح میں اللہ رب العالمین کے سامنے التجا کرنا عاجزی اور خوشو کرنا اللہ رب العالمین کے سامنے اپنے حاجات کو رکھنا اور اللہ رب العالمین سے اس کی حل کے بارے میں سوال اور عاجزی کرنا اس کو دعا کہتے ہیں میرے بھائیو دعا جو ہے ایک بہت بڑی عبادت ہے لیکن ہماری دعا جو ہے روایتی دعا ہے ہم دعائی کر رہی ہے اور ہمارے سوچ اور سمجھ اور فکر کسی اور جگہ میں ہوتا ہے آپ یقین کر لے اگر ہم نے اپنی رب سے صدق دل سے مانگا تو کبھی بھی ہماری دعا جو ہے رد نہیں ہوگا دعا کے لیے حضوری قلب اور اللہ کے سامنے عاجزی رکھنا یہ ایک انتہائی اہم صفت ہے میرے بھائیو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے الدعاء هو العبادہ دعا جو ہے یہ ایک عبادت ہے بلکہ دعا عبادت کی روح اور مغز ہے لیکن دعا کس سے مانگنا ہوگا کس کو پکارنا ہوگا اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے وَقَالَ رَبُّكُمُ ابو أَسْتَجِبْ لَكُمْ آپ کے رب نے فرمایا ہے ادعونی مجھ سے دعا کرو مجھے پکارو استجب لکم میں تمہاری دعاؤں کو قبول کروں گا ایک اور جگہ میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيب جب تم سے میرے بندے میرے بارے میں پوچھ لے فَإِنِّي قَرِيب پس میں نزدیک ہو یہاں پہ ایک انتہائی اہم ترین بات ہے اس کی طرف آپ ذرا سوچ اس کی طرف آپ ذرا سوچ کر لے وہ یہ ہے کہ قرآن کریم میں جب بھی سوال آتا ہے کہ لوگ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتے ہیں تو اللہ رب العالمین ان کے جواب میں کہتے ہیں کہ قل آپ اس طرح ان کو بولے مثلا وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْيَتَامَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ لوگ آپ سے یتیموں کے بارے میں پوچھتے ہیں تو جواب کیا ہے قُلْ اصلاح لهم خیر آپ کہہ دے کہ ان کی اصلاح بہترین کام ہے مثلاً وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ روح آپ سے روح کے بارے میں سوچتے پوچھتے ہیں یہ لوگ قُلِ روح من امر ربی آپ کہہ دے کہ روح میری رب کا امر ہے ایک اور جگہ میں يَسْأَلُونَكَ عَنِ قل قُلِ الْأَنفَالُ لِلَّهِ وَالرَّسُولِ ابھی آپ متوجہ ہو جائے میرے بھائیوں اس حیات میں وہ سَأَلَكَ الک عبادی جب آپ سے میرے بندی میری بارے میں پوچھ لے یہاں پہ قل کا کلمہ نہیں لایا اس کا مطلب یہ ہے کہ اللہ رب العالمین اپنے بندوں کو اتنا نزدیک ہے کہ اللہ کی مدد اور بندی کی مانگنے کے درمیان قل کی گنجائش بھی نہیں ہے وہ سَأَلَكَ عبادی عَنِّي فَإِنِّي قریب جب میرے بندے آپ سے پوچھ لے میرے بارے میں تو میں ان کو نزدیک ہوں ایک اور آیت میں ہے وَنَحنُ من حَبْلِ ولحبلورید ہم انسان کو شہرک سے بھی نزدیک ہے میرے بھائیو ہمارے اور اللہ رب العالمین کے درمیان کوئی واسطہ نہیں ہے کہ ہم فلانی کو بولیں گے وہ ہمارے رب کو بولیں گے یا ہم کسی درگاہ پہ جائیں گے یا ہم کسی مولوی صاحب کے پاس جائیں گے نہیں میرے بھائیو. آدھی رات میں اٹھ جاؤ اور اپنے ہاتھ جو ہے اپنے طرف اٹھاؤ اپنے رب کے طرف اٹھاؤ اور مانگو حدیث میں ہے اللہ رب العالمین فی السلس الاخیر من اللیل اللہ رب العالمین کہتا ہے کہ ہے کوئی کہ مجھ سے مانگ لے ہے کوئی حاجت والے جس کا کوئی حاجت ہو کہ میں اس کو ان کا حاجت دو اس کا حاجت میں پورا کر لو میرے بھائیو قرآن کریم میں اگر ہم سوچ کر لیں انبیاء علیہ السلام کے بہت میٹھے اور پیارے دعائیں ہیں ادم علیہ السلام جب جنت سے نکلا انہوں نے دعا کیا ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اے میرے رب ہم نے اپنا بڑا نقصان کیا اور اگر تم اگر تو ہماری مغفرت نہ کرے اور ہم پہ رحم نہ کرے تو ہم جو ہے نقصان پانے والوں میں ہوں گے جب انہوں نے یہ دعا کیا تو اور جگہ میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے فتاب علیہ وحدہ اللہ نے ان کا توبہ قبول کیا اور ان کو سیدھا راستہ جو ہے دکھایا میرے بھائیو یونس علیہ السلام اللہ رب العالمین کے ایک جلیل القدر نبی ہے اپنے قوم سے ناراض ہو گیا اور کشتی سمندر کے سمندر کی طرف چلا گیا جب سمندر کی طرف چلا گیا کشتی میں سوار ہوا لیکن اس نے اس سفر میں یا جانے میں اپنے رب سے اجازت نہیں لیا تھا کشتی میں جب سوار ہوا کشتی ڈوبنے کی حالت میں تھی کشتی بان نے کہا کہ میری بھائی آپ لوگوں میں ایک شخص ہے جو اپنی آقا کی بغیر اجازت اس کشتی میں سوار ہوا ہے ابھی ہم نے قرآن دازی کرنا ہے جس کا قرآن اکلا وہ سمندر میں چلانگ مارے تاکہ کشتی بچ جائے ایک مرتبہ دو مرتبہ یونس علیہ السلام کا قرآن نکلا یونس علیہ السلام نے چلانگ مارا وہاں مچھلیوں ان کا انتظار تھا انتظار میں تھا لیکن یونس علیہ السلام نے مچھلی کی پیٹ میں کون سا دعا مانگا فنادا فی الظلمات انہوں نے آواز دیا پکارا فی ظلمات ظلمات جمع ہے کا مختلف تاریخیوں میں ایک تاریکی ہے سمندر کی گہرائی کی ایک تاریکی ہے مچھلی کی پیٹ کی ایک تاریکی ہے رات کی کس کو پکار فنادہ اللہ الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین اس نے اندھیروں میں پکارا کہ میرے رب تیرے سوا کوئی معبود نہیں سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی وحدانیت پہ اقرار سبحانک تو پاکے میرے رب نزمین یقیناً میں قصور واروں سے تا آگے میرے بایو ایک انتہائی اہم ترین بات ہے اس آیت میں اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے له ہم نے ان کی دعا کو قبول کیا وہ من الغم ہم نے ان کو غم سے نجات دیا آگے اہم ترین المؤمنین اور اسی طرح اے مومنو میں تم کو بھی نجات دیتا ہوں وَكَذَلِكَ الْمُؤْمِنِينَ صرف یعنی یہ نہیں ہے کہ میں نے یونس کو اس اندھیروں سے نجات دیا میں اور مومنوں کو بھی نجات دیتا ہوں جب مجھے صدق دل سے بلائے میرے بھائیو اللہ رب العالمین کے ایک اور نبی ہے یوب علیہ السلام اللہ رب العالمین نے بہت نعمتوں سے نوازا تھا مفسرین کہتے کہ ان کی غلام غلام تھے خادم تھے دنیا اللہ رب العالمین نے دیا تھا اچانک ان پہ ایک مرض آ گیا اور جو بھی اللہ نے دیا تھا سب لے لیا ان سے ان کے جو اہل عیال تھے جو رشتہ دار تھے انہوں نے بھی چھوڑ دیا اس کو ایک دور دراز علاقے میں ایک کمرے میں بستر پہ پہ تھا اور ان کی بیوی جو ہے ان کا خدمت کرتا تھا بہت بیمار تھے تو اس نے کیا کہا وَأَيُوبَ اِذْ نَادَا رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنْ يَذُّرُّ وَأَنْتَ أَرْحَمُ الرَّاحِمِينَ ایوب علیہ السلام نے بھی ہاتھ اٹھایا اپنے رب کو پکارا کہ اے میرے رب مجھے بیماری لگ گئی اور آپ پوری رحم کرنے والوں سے زیادہ رحم کرنے والا ہے تو اللہ رب العالمین آگے اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے فَاسْتَجَبْنَا لَهُ ہم نے ان کے دعا کو قبول کیا فَكَشَفْنَا مَا بِهِ ہی میں ہم نے ان سے ان کو جو تکلیف اور بیماری لاحق ہوا وہ سب ہم نے دور کیا تو میرے بھائیوں تکلیف دور کرنے والا صرف اللہ رب العالمین ہے بیماری دور کرنے والا صرف اللہ رب العالمین ہے تو قبول کرنے والا صرف اللہ رب العالمین ہے اولاد دینے والا صرف اللہ رب العالمین ہے زکریہ علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی ایک اور نبی ہے اس نے جب حضرت مریم علیہ السلام کو دیکھا یہ حضرت مریم علیہ السلام عیسیٰ علیہ السلام کی والدہ ہے ان کو جب زکریا علیہ السلام نے دیکھا عبادت کر رہی ہے مختلف قسم کے پل ان کے سامنے موجود ہے یا مریم زکریہ علیہ السلام نے کہا کہ مریم یہ پل کہاں سے آ گئی قالت هو من عند الله اس نے کہا کہ یہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ہے ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب اللہ رب العالمین جس کو چاہیے بلا حساب رزق دیتا ہے آگے کیا ہوا ہنالک دعا زکریہ رب اسی جگہ میں زکریہ علیہ السلام نے اپنے رب کو پکارا اور کیا بولا قال رب حبری ملدن کا ذریتا طیبہ انکا سمیع الدعا اس نے کہا کہ اے میرے رب مجھے صالح اولاد اتا فرمائے آپ دعا کا سننے والا ہے آگے یا تم میں آتا ہے فنادت فل ملائکہ ملائک نے ان کو آواز کیا وہ محراب میں تھے کہ اللہ رب العالمین تمہیں یحییٰ السلام کا بشارت دیتا ہے ان کا نام بھی اللہ رب العالمین نے رکھا اس آیات کے طرف ضرورت ہو جائے میرے بھائیو اونالک دعا ذکریہ ربہ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کے دل میں کوئی حاجت ہو تو آپ نے صبر اور انتظار نہیں ہی کرنا ہے فوراں دعا مانگ لو ہنارکھا اسی جگہ میں جب زکریہ علیہ السلام نے حضرت مریم کے پاس پل دیکھا تو اسی جگہ میں اس نے دعا مانگا ہنارکھا دعا زکریہ ربہ دوسری اہم ترین بات ہے میرے بھائیوں کہ ہم نے جب اولاد مانگنا ہے صالح اولاد مانگنا ہے یہ نہ ہو جائے کہ ہم کہہ دیں کہ چلو پہلے اولاد ہو جائے پھر ان کی صلاح کے لئے دعا کریں گے نہیں مانگنے سے پہلے صلاح کی دعا رب حبلی من لدن کا ذروریتن طیبہ آگے ایک اہم ترین نقطہ ہے میرے بھائیو زکریہ علیہ السلام نے کوئی حسد نہیں کیا بلکہ دعا مانگا دعا رب بہو اور ایک چھوٹا بات ہے اس آیات میں کہ زکریہ علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کی اسمائے حسنہ سے ان قسمی اور دعا ساتھ ساتھ میرے بھائیو موسیٰ علیہ السلام کو جب اللہ رب العالمین نے امر کیا کہ آپ فرعون کے پاس جائے اس نے دعا مانگا رب بشرح لی صدری اے میرے رب میرے سینوں کو کھول دے ویسر لی امری اور میرے کام کو آسان فرمائی وحل العقدت من لسانی میرے زبان کی جو سختی ہے اس کو دور فرمائی یفقہ قولی تاکہ یہ لوگ میرے بات کو سمجھ لیں ابھی ہم درس کی بنیادی بات کی طرف آتے ہیں موسیٰ علیہ السلام نے اپنے لیے بھی دعا مانگا اور ساتھ ساتھ اپنی قوم کے لیے بھی دعا مانگا يفقه قولی تاکہ یہ لوگ میرے بات کو سمجھے تو داعی اللہ کو چاہیے کہ اپنی مدعوین کے لیے دعا مانگے میرے بھائیو آپ سب دعات اللہ ہے جو بھی آدمی دعوت اللہ کی خلاف کرے آپ سجدے میں ان کی ہدایت کے لیے دعا مانگے تو یقیناً وہ آپ کا بازو بن جائے گا یقیناً وہ آپ کا سہارا بن جائے گا یقیناً اس دعوت کا وہ ایک صفحہ ہی بن جائے گا شرط یہ ہے کہ آپ اخلاص سے اور سجدی میں ان کے لیے دعا مانگ لے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگا تھا کہ اے اللہ اس اسلام کو عمر بن الخطاب یا عمر بن حشام ابی جہل پہ اس اسلام کو مضبوط فرمائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا مانگا تھا اللہ عنہ ایک دن اپنے گھر سے نکلا اور اس کی تلوار اس کے ہاتھ میں ہے راستے میں ایک صحابی ہے نعیم بن عبداللہ اس سے ملا لیکن اس نے بھی اپنے اسلام کو چھپایا جب اس سے ملا تو اس نے کہا کہ عمر آپ کہاں پہ جانے والا ہو کیونکہ عمر کے کی پاس تلوار ہے اور غصے کی حالت میں ہے اور کہ میں نے محمد کے پاس جانا ہے اور معاذ اللہ محمد کو میں نے قتل کرنا ہے اسلام لانے سے پہلے نعیم بن عبداللہ نے اس سے کہا کہ عمر اطارا بنی عبد مناف تاریکیک کیا آپ کا یہ سوچ ہے کی بنی عبد مناف پر آپ کو چھوڑ دیں گے کیا آپ کو پتہ نہیں ہے کہ محمد کے تعلق ایک مضبوط قبیلے سے ہیں وہ تو پھر آپ کو نہیں چھوڑ دیں گے افلا ترجلی بئی تھی کفت وقیم و آپ اپنے گھر کی طرف کیوں نہیں جائیں گے اپنے گھر کو پھر پہلے سب سے پہلے اپنے گھر کو سنبھال لو عمر نے جب یہ بات سنا تو وہ کہتے ہیں وہ ایو اہلی بئی تھی میں کون سے اپنے گھر والوں کو سنبھالو آپ کیا کہتے ہو اس نے کہا کہ عمر آپ کے چچا زاد سعید ابن زید اور آپ کی بہن فاطمہ بنت الخطاب نے اسلام لایا ہے جو دونوں میں بیوی ہے محمد کے قتل کے بجائے آپ جائے اور اپنی گھر کا جو ماحول ہے اس کو سنبھال لو فقت والی محمد میرے اللہ کے نام پہ قسم کہ ان دونوں نے اسلام لایا ہے اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ ایمان لایا ہے عمر بن الخطاب غصی کی حالت میں شدید غصے کی حالت میں ان کی گھر تک چلا گیا وہاں پہ جب دستک دیا دستک سے پہلے عمر نے سننا سن لیا کہ وہاں سے کچھ آوازی آ رہی ہے قرآن کی تلاوت کی جب دستک دیا اور داخل ہوا تو عمر نے کہا ما یہ کون سے آواز تھے جو میں سن رہا ہوں یہ کیا بولتے تھے آپ لوگ ان دونوں کے ساتھ بیاں بیوی بی کے ساتھ ایک صحابی تھے خباب بن الارض رضی اللہ عنہ وہ آئے تھے اور ان لوگوں کو قرآن پڑھاتے تھے جب عمر داخل ہو گیا تو انہوں نے سب سے پہلے ان کو چھپایا اپنے گھر میں عمر نے کہا کہ کون سی آواز ہے جو میں سنتا تھا انہوں نے کہا کہ کچھ بھی نہیں عمر رجن نے فوراً اپنے جو چچزاد ہے اور ان کی جو بہن کے جو شوہر ہیں اس کو مارنا شروع کیا عمر کی بہن جو ہے اس سے دفاع کرنے کے لیے سامنے آ گئی تو امر رجن کا ایک گزار جو ہے اپنے بہن پہ لگ گئی جو سیرت کی کتابوں میں ہیں ان کی ناک سے خون آنا شروع ہو گیا تو عرب لوگ جو ہے بہت شجاع لوگ تھے اور بہت غیور لوگ تھے فوراً عمر جو ہیں عمر نے بس کیا کہ بس ابھی آگے آگے نہیں جانا ہے کیونکہ میرے بہن جو ہے زخمی ہو گئی اس حالت میں ان دونوں نے کہا نعم قد اسلمنا باللہ. ڈٹ کر کڑا, کڑا ہو کر انہوں نے کہا کہ بالکل ہم نے اسلام لایا ہے آج آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے ہو ہم نے ایمان لائے ہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم پہ اور ہم نے اسلام لایا ہے آپ جو بھی کرنا چاہتے ہو وہ کر لے عمر کا غصہ جو ہے جب ٹنڈا ہو گیا تو انہوں نے کہا اعطین الصحیفة ما هذا الذي جاء به محمد آپ مجھے وہ اوراق دے دے تاکہ میں اس کو پڑھ لوں کہ محمد نے کیا لایا ہے محمد کس چیز کی طرف آپ کی دعوت کر رہا ہے عمر الخطاب کی بہن نے کہا اِنَّا نَخْشَاكَ عَلَيْهَا ہم ڈرتے ہیں کہ آپ اس کی کچھ بے احترامی نہ کر لے عمر نے قسم اٹھایا اور عرب لوگ اس طرح تھے کہ ایک بات کے لوگ تھے قسم اٹھایا کہ کبھی بھی میں اس اوراق کا بھی احترامی نہیں کروں گا پھر ان کی بہن نے کہا کہ بھائی یہ اللہ کا کتاب ہے اور آپ اس کو اس طرح حالت میں نہیں لے سکتے ہیں آپ غسل کر لے پھر یہ لے لے تو عمر چلا گیا اس نے غسل کیا اس کا اور بھی غسل جو ہے ختم ہوا آ گیا اسی حالت میں جو خباب بن الارت رجل انہوں جو ہے وہ نکلا اور ان سے کہا کہ اے عمر تمہیں مبارک ہو کل میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا دیا کہ یا اللہ اسلام کو عمر بن الخطاب یا عمر بن حشام ابی جہل ان دونوں میں آپ کو جو بھی پیارا ہو اسلام کو اس دونوں میں جو بھی آپ کو پیارا ہو اس پہ اسلام کو مضبوط بنا دو اور میرا یہ یقین ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دعا ابكي حق میں قبول هواه. عمر بن الخطاب صحیفہ لیا اس اسم سوره طه طه ما انزلنا عليك القران لتشقى الا تذكره لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الارض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات والارض وما بينهما وما تحت الثرى. عمر بن هود پڑھنے والا بلني ولا والا ولا تو اس نے جب یہ سمجھا اس نے کہا کہ مجھے محمد کے پاس لے کے جاؤ خباب جنہوں نے عمر کو رسول اللہ علیہ وسلم کے پاس لے کے گیا اور وہ صفا میں تھے صحابی کرام کے پاس صحابی کرام نے جب دروازے سے دیکھا کہ عمر ہے اور اس کے ہاتھ میں تلوار ہے تو رسول اللہ علیہ وسلم سے اجازت مانگا کہ عمر ہے باہر رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ چھوڑ دو اس کو وہاں پہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کا چچا ہمزل بھی بیٹھا تھا اس نے کہا کہ چھوڑ دو اگر خیر کے لیے آئے ہیں تو ہم سے خیر لے گا اگر شر کے لیے آئے ہیں تو اس کو ان کی تلوار پہ قتل کر دیں گے وہ بھی انتہائی جرت مند اور بہادر انسان تھا عمر جب اندر آ گیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر کیوں آئے ہو اس نے کہا اللہ الہ الا اللہ ان محمد الرسول اللہ میں ہے رسول اللہ حدیث فكبر رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر کیا اللہ اکبر وکبر المسلمون نے اور مسلمانوں نے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی تکبیر پہ تکبیر کیا میرے بھائیو رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم نے عمر بن الخطاب کے لیے دعا کیا دعا دیا تو اسی طرح داعی اللہ کو چاہیے کہ اپنی مدعوین کے لیے دعا کر لے میرے بھائیو اللہ رب العالمین کا جنت جو ہے بہت وسیع اور عریض ہے عرض و حسمات حس تو اس بنیاد پہ میرے بھائیو جنت تنگ نہیں ہوتا ہے کہ ہماری مدعوین اس میں جائے بلکہ یہ ایک دعی اللہ کے لیے شرف اور عزت ہوتا ہے کہ اس کی مدعوین جو ہیں جنت جانے والے بن جائے تو یہ دعی کا فریضہ ہے کہ اپنی مدعوین کے لیے ہمیشہ کے لیے دعا کر لے ایک اور حدیث ہے میرے رضی اللہ عنہ ایک صحابی ہے جلیل القدر بخاری اور مسلم میں اس میں کافی حادث ہے یہ کہتے ہیں کہ میں نے اپنے والد کو دعوت دیا میں اس کو دعوت دیتا تھا اسلام کے بارے میں ایک مرتبہ میں نے ان کو دعوت دیا رسول اللہ اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ وسلم أَكْرَهُ اس نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں زبان استعمال کیا جو بات مجھے پسند نہیں ہے ابو حرض رسول اللہ علیہ وسلم کی طرف آ گیا روتے روتے رسول اللہ علیہ وسلم کی طرف آ گیا اور رسول اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ اللہ کے نبی میں نے کنت ادعو امی الاسلام فتعب علیہ میں اپنے والدے کو اسلام کی طرف دعوت دیتا تھا تو وہ انکار کرتی تھی فدعوتها اليوم فاسمعتني في كما اكره آج جب میں نے ان کو دعوت دیا اسلام کی طرف اور انہوں نے آپ کی شان میں نازبا بات بات ہی کیا اور نازبا زبان استعمال کیا ابھی کیا کہتے ہیں اس صحابی کو دیکھ لیں میرے بھائیو فَدْعُ اللَّهَ أَنْ يَهْدِيَ أُمَّ أَبِي هُرَيْرَ اے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ دعا مانگ لے کہ اللہ میری مانگ کو اسلام کی ہدایت کرے کتنا مشفق ہے یہ بیٹا اپنی ماں پہ میرے بھائیوں ان کی ہدایت کے لیے دعا مانگتا ہے اور کس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ابی حریرہ یا اللہ ابو حریرہ کی والدی کو ہدایت نصیب فرما دو ابو نے کہتے نبی اللہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا مانگا تو یہ تو میرے لیے ایک بڑی خوشخبری تھی میں فوراً نکلا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد سے اور جب میں گر آیا اور میں نے دستک دیا تو اندر سے میری والدین نے آواز دی یا ابا حریرہ اشہدو ان لا الہ الا اللہ و اشہدو ان محمد عبدو و رسولو تو اس نے کلمہ توحید جو ہے پڑھ لیا میری بھائیوں ابو حریر وہاں سے دوبارہ جو ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مجلس میں حاضر ہوا اور ابھی خوشی سے روتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اس نے کہا کہ اللہ کے نبی اللہ رب العالمین قد استجاب اللہ, دعوتك وحدا ام ابی اللہ رب العالمین نے آپ کے دعا کو قبول فرمایا اور ابو حریرہ کی ماں کو اللہ رب العالمین نے ہدایت دیا ہے ساتھ ساتھ میری بھائیوں ایک اور صحابی ہے صفحہ نمبر پچپن میں اس کا نام ہے تفیل بن عمر الدوسی اس کا انشاءاللہ واقعی تفصیلی طور پہ انشاءاللہ کسی درس میں میں آپ سے شیئر کر دوں گا انشاءاللہ یہ صحابی جو ہے تفیل بن عمر دوسی یہ ایک قبیلی کا سربراہ تھا دوس قبیلی کا سربراہ تھا اور ان کے لیے ایک اعزاز کافی ہے کہ ابو رضی اللہ عنہ کو اس نے رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لایا تھا آج کل ہم جتنی بھی احادیث پڑھتے ہیں بوہر رضی اللہ کی اس میں اس صحابی کا حصہ ہے میرے بھائیو اسلام اتنا پیار اور عظیم دین ہے یہ بن عمر دوسی جو ہے اپنی قبیلے کا سربراہ تھا وہاں پہ چلا گیا ان کو دعوت دیا کافی کافی مرتبہ ان لوگوں نے قبول نہیں کیا واپس آیا رسول اللہ علیہ وسلم کے مجلس میں اور کہتے ہیں یا رسول اللہ قد عصت و ابد فد اللہ علیہ اللہ کی نبی میری قوم جو ہے دوست قبیلہ انہوں نے نافرمانی کیا اور انہوں نے انکار کیا ان کے لیے بدوائی کرے صحابہ کرام حیران ہو گئے کیسا نہ ہو جائے کہ اللہ کے نبی بدوائی کرے عَلَيْهِمْ رسول اللہ صاحب نے ہاتھ اٹھایا لوگوں کے یہ خیال آیا کہ شاید ان کے لیے بدوائی کرے تو رسول اللہ علیہ وسلم نے کہا اللہم وقت بهم یا اللہ دوست قبیلی کو ہدایت دو اور ان سب کو یہاں تاکہ اسلام قبول فرمائے اس کے بعد جب یہ صحابی چلا گیا تو وہ سب آگے اور سب نے اسلام لایا تو اس میں بھی یہ ہے کہ دائل اللہ کو چاہیے کہ اپنی مدعوین کے لیے ہمیشہ دعا جو ہے کر لے ابھی جائیں گے میرے بھائیو صفحہ نمبر چپن پہ اس میں ایک بات ہے وہ یہ ہے کہ داعی اللہ کو چاہیے کہ ان کا جو مظہر ہے وہ درست ہو یعنی اس کا جو مظہر ہے جو ظاہری شکل ہے ان کا اخلاق تو ہونا چاہیے کہ ہمیشہ کے لیے اچھا ہو لیکن دائل اللہ کے لیے یہ بھی چاہیے کہ ان کی جو ظاہری شکل اور صورت ہے یہ بھی سنت کے مطابق اور یہ بھی اچھا ہو حدیث میں ہے انس میں کہتے ہیں کہ میں نے کبھی بھی نہ, عمبر نہ, مشکر نہ کوئی خوشبو جو ہیں اس طرح خوشبو میں نے نہیں سونگی جس طرح رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو تھی ساتھ ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بال بنانے پہ امر کیا ہے ابو دعوت کی حدیث ہے من کان لہو شعر رلی کرم ہو جس کے پاس بال ہو تو اس کو چاہیے کہ ان کی اچھی طرح وہ انہیں اچھی طرح رکھیں ساتھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سفید کپڑے جو بہت محبوب تھے سفید کپڑے جو ہے اس کو پناہ کرو یہ اس لیے کی یہ پاکی ذہہ اور عمدہ ہوتے ہیں لیکن ساتھ میری بھائیو کپڑوں میں ملابس میں اسراف الفضول خرچی سے اپنے آپ کو دور رکھنا ہے میرے بھائیوں یہ نہ ہو جائے کہ ایک انسان اس طرح کپڑے کر لے جس میں نمائش ہو جس میں فخر ہو جس میں تکبر ہو کیونکہ صلی اللہ رب العالمین بہت ناراض ہوتا ہے حدیث میں ہے ایک صحابی نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا ایک شخص یہ اس کو یہ پسند ہے کہ ان کے کپڑے اچھے ہو ان کی جوتی جو ہے اچھے ہو کیا یہ بھی تکبر کے زمرے میں آتا ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ نہیں الکبر ان اللہ جمیل یحب الجمال اللہ جو ہے جمیل ہے اور جمال کو پسند فرماتا ہے الک برو بط الحق الناس تکبر جو ہے بطر الحق حق کا چپانا ہے وغمت الناس اور لوگوں کو حقیر سمجھنا ہے ساتھ ساتھ یہاں پہ کتاب میں ایک حدیث ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے بھائیوں کو یہ امر کیا انکم قادمون غدا علی اخوانکم کل آپ اپنی بھائیوں کے ساتھ پہنچنے والے ہو رحالکم لباسکم تو آپ اپنی سواریوں کو درست کر لو اور اپنے لباس کو درست کر لو حتون شیامت الناس اس طرح کہ آپ لوگوں میں نمائیہ ہو فَإِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْفُحْشَ وَاتَّفَحْشَ اللہ رب العالمین بحیائی کی بات یا بحیائی کا کام جو ہے اللہ رب العالمین پسند نہیں کرتا ہے تو دعیل اللہ کو چاہیے کہ اپنا حلیہ جو ہے وہ بنائے او صحیح طور پر یہ نہ ہو جائے کہ وہ بالکل اس میں فضول خرچی کر لے یا نمائش کے لباس پہنے یا غرور اور تکبر اس میں آ جائے آخری بات کے طرف ہم جائیں گے آخری صفت وہ یہ ہے میرے بھائیوں کہ داعی اللہ جو ہے اس کو چاہیے کہ لوگوں کے ساتھ بالکل قریب اور نزدیک ہو ہماری کافی دعا جو ہے اگر آپ اس سے ان کا نمبر جو ہے آپ اس سے مانگ لے تو وہ کہ کی نہیں میرے بھائی تو پھر یہ فور کس بنیاد پہ اپنے پاس رکھا ہے شاید لوگوں کو ضرورت ہو کسی بات پوچھنے کا کسی مسئلے کا تو دائ اللہ اور لوگوں کے درمیان میں میرے بھائیوں اس طرح تکلفات جو ہے وہ نہیں ہونا چاہیے حدیث میں ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے اللہ رب العالمین نے جہنم پہ حرام فرمایا ہے اس شخص کو جو نرم طبیعت ہو جو آسان مزاج والا ہو قریب من الناس جو لوگوں سے نزدیک ہو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھتا تھا اور اس سے بہت نزدیک تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی گر کا کوئی چوکیدار نہیں تھا اور نہ کوئی سیکورٹی تھے وہاں پہ تاکہ لوگوں کی تلاشی لے لے یا لوگ ان سے پوچھ لے کہ آپ نے کس سلسلے میں ملنا ہے نہیں بس جس کو بھی اجازت ملتا تھا وہ اندر جاتا تھا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنے بات جو ہے وہ شریک کرتا تھا ساتھ ساتھ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم جب صبح کا نماز پڑھتا تھا احادیث میں یہ ہے کہ رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کرام کے ساتھ بیٹھتا تھا یا نہ کہ نماز پڑھ لے اور سیدھے جائے بیٹھتا تھا اور اس سے یہ بھی پوچھتا تھا رویہ کہ آپ لوگوں میں کسی نے رات کو کوئی خواب جو ہے دیکھا ہے کوئی رؤیا تاکہ میں ان کا تعبیر دو تو رسول ایک حدیث میں یہ بھی ہے ایک عورت جس کی ذہنی توازن میں کچھ خلل تھی اس نے اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہا کہ اللہ کی نبی میں نے اکیلے طور پر آپ سے کچھ بات پوچھنا ہے اللہ کی نبی کو تو اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں کہ مدینی منورکی ایک گلی میں اس ایک کنارے میں بیٹھا اس کے ساتھ اور ان کی بات جو ہے تسلی سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سنا حتیٰ کہ اس نے کہا کہ ابھی میری بات جو ہے پوری ہو گئے تو اسی طرح دعیل اللہ کو چاہیے کہ ہمیشہ خوش اخلاق نرم لوگوں سے نزدیک لوگوں کو دعوت کر لے لوگوں کے پاس جائے اس کی خوشیوں میں جائے اللہ نہ کرے اگر غم مصیبت ہو وہاں پہ ان کے ساتھ شریک ہو جائے تو اس سے دعوت اللہ کا جو قافلہ ہے مزید بڑھ جائے گا اور دعوت جو ہے بہت مصر ہوگا آج کی دعوت میں آج کے درس میں ہم نے تین باتوں کی طرف اشارہ کیا جو تکمیلی صفات ہے دعیل اللہ کے لیے نمبر ایک ما شاء اللہ دعا مانگنا اپنی مدعوین کے لیے نمبر دو احسنت دعیل اللہ کو چاہیے کو سنت پہ برابر ہو حسن سیرہ و حسن سمت ہو اور نمبر تین احسن تم لوگوں سے قریب ہونا تاکہ وہ جو ہے لوگوں سے قریب ہو جائے خدا وصل صلی اللہ وسلم على عبده ونبيه محمد وآله وصحبه وسلم اجمعين واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين